अस्सलाम वालेकुम। पाक अफेयर्स में आपको कहते हैं खुश आमदीद। मौलाना फजल रहमान यहूदी एजेंट या फिर इमरान खान, एक बहुत बड़ा स्टेटमेंट आ चुका है कि पाकिस्तान और इसराइल के माबैन कारोबारी ताल्लुकात बहाल होने जा रहे हैं या बहाल हो चुके हैं। इसकी हकीकत क्या है और इस हवाले से जमीयत उलमा इस्लाम का वर्जन क्या है, वो इस हवाले से क्या कहते हैं। बड़ी इंटरेस्टिंग कुछ चीज़ें मैंने आपके लिए इकट्ठी की हैं, आपको मैं दिखाऊंगा भी साथ साथ, और ये भी बताऊंगा कि असल में ये मुआहिदा कैसे हुआ, कहाँ पे हुआ और इसकी हकीकत क्या है। दूसरी तरफ हम इस पे भी बात करेंगे कि नवाज शरीफ साहब जो है वो मीडिया के सामने आ चुके हैं, इस पर भी मैं बात करूंगा, क्योंकि जो उन्होंने बातचीत की, उन्होंने कहा कि रेडी का मसला नहीं है, ये पाकिस्तान का कौमी मसला है, इस पर फुल कोर्ट या फुल बेंच बनना चाहिए। अगर फुल बेंच नहीं बनता तो हम ये 3 रुकने बेंच का ना तो फैसला कबूल करेंगे और ना ही ये बेंच हमें कबूल है। अब सवाल यहां पर यह है कि अगर ये बेंच फैसला करती है तो अगर इम्प्लीमेंट वो नहीं होगा, वो फैसला कबूल नहीं होगा, तो उसके क्या कंसिक्वेंसेस होंगे, ये आपको मैं बताऊंगा। सबसे पहले आगाज करते हैं, जो अभी रिसेंट डेवलपमेंट है वो सोशल मीडिया पर काफी ज्यादा इसकी हाइप बनी हुई है। मौलाना साहब जो है वो बहुत ज्यादा हदफ तनकीद के निशाने पर हैं, और तनकीद की जो बुनियादी वजह है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तनकीद कर रहे हैं कि अब मौलाना बताए कि आप यहूदी एजेंट है या फिर इमरान खान यहूदी एजेंट है। ये स्टेटमेंट आपको नजर आ रहा है आपकी स्क्रीन पर। ये स्टेटमेंट बुनियादी तौर पर जो अमेरिकन ज्यूइश कांग्रेस उन्होंने ये रिलीज किया है, और इसमें ये बताया गया है कि ये स्टेटमेंट बिटवीन इजराइल एंड पाकिस्तान की ट्रेड यानी तिजारत के हवाले से है। इस स्टेटमेंट का उर्दू तर्जुमा सबसे पहले आप सुनिए ताकि आपको समझ भी आ जाए कि बेसिकली ये स्टेटमेंट है क्या और इसमें क्या चीजें ऐसी दर्ज हैं जिस पर तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। कारोबार और तिजारत ख्यालात लोगों को करीब लाने की ताकत रखते हैं, और इस हफ्ते हमने मशरिक़ वुस्ता में हर एक के लिए खुशहाली और मौक़े को बढ़ाने के लिए इसराइल, पाकिस्तान और मुत्तहिदा अरब इमारात में बड़े इक़दामात देखे हैं। इस हफ्ते पाकिस्तानी नजात खाने की मसनूआत की पहली खेप इसराइल में अपलोड की गई, और एक लेन देन में जिसमें पाकिस्तान की कारोबारी मरकज कराची में मुकीम पाकिस्तानी यहूदी ताजर फिशल, भेंकल और यरूशलेम और हीफा के 3 इसराइली ताजर शामिल थे। यानी इस स्टेटमेंट में बाकायदा तौर पर यह बताया गया कि पहली जो खास तौर पर कंटेनर हैं वो अपलोड की गई हैं, और बाकायदा से अब ये तिजारत जो है वो शुरू हो चुकी हैं। अब इस पर चूंकि मौलाना फजल रहमान को बहुत ज्यादा तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, तो जमीयत उलमा इस्लाम का जो वर्जन है वो मैं आपके सामने रख देता हूँ। जमीयत उलमा इस्लाम के एक रहनुमा है खालिद जान दावर, जो कि सोशल मीडिया पर बड़े एक्टिव भी हैं। उन्होंने एक फेसबुक पोस्ट में लिखा है कि पाकिस्तानी मसनूआत इमारात समेत दुनिया के तकरीबन हर मुल्क में एक्सपोर्ट होती हैं। अब इमारात से अगर कोई पाकिस्तानी बिजनेसमैन इमारात के बिजनेस लाइसेंस पर ये चीजें इसराइल या कहीं और बेच रहा है, तो इसमें हुकूमत पाकिस्तान का क्या कसूर है? अगर पाकिस्तानी गवर्नमेंट ने कोई मुआहिदा किया है तो मुआहिदा कहां पर है, किस हुकूमती ओहदेदार ने मुआहिदे पर दस्तखत किए हैं, वजाहत दी जाए। अपनी हायर करदा अमरीकी प्रोपेगेंडा एजेंसी के एक लेटर से आप पाकिस्तान को बदनाम नहीं कर सकते। इसराइल के साथ पाकिस्तान का सफारती ताल्लुकात नहीं तो कारोबारी ताल्लुकात कैसे बन सकते, उन्हें सवाल पूछा है। ये हकीकत टीवी और पाकिस्तान में बेचे पीटीआई के शरपसंद ग्रुप का एक मुनज़्ज़म और झूठा प्रोपेगेंडा है, जिससे मुल्क में सियासी अफरा तफरी फैलाना चाहते हैं। बहरहाल ये उनका वर्जन है जमीयत उलमा इस्लाम का कि ये ऑफिशियल तरीके से कुछ ऐसा नहीं हुआ, लेकिन जो फिशल भेंकल नामी जो एक ताजिर हैं, उन्होंने ये ट्वीट किया है कि कंग्रेचुलेशन टू मी एज अ पाकिस्तानी, आई एक्सपोर्ट फर्स्ट बैच ऑफ पाकिस्तानी फूड प्रोडक्ट्स टू इजराइल मार्केट, डेट्स, ड्राई फ्रूट, स्पाइस सिंगल कंटेनर, और उन्होंने एक साथ में एक वीडियो भी लगाई, और सीएम शहबाज शरीफ, इमरान खान, बिलावल भुट्टो, नवाज शरीफ, मरियम नवाज, एहसन इकबाल, मिफ्ता इस्माइल और दीगर को भी उन्होंने इस वीडियो में टैग किया। इस स्टोरी को वॉइस ऑफ अमेरिका ने भी इस पर स्टोरी की है,
اور انہوں نے یہ خبر بنیادی طور پر یا یہ سٹوری پبلش کی ہے اپنے اس آفیشیل ویب سائٹ پر. اور اس کے بعد اب پاکستان تحریک انصاف والے سوال یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا مولانا فضل الرحمان یہودیوں کے ایجنٹ نکلے ہیں؟ کیا اب وہ باقاعدہ طریقے سے جو عمران خان پر الزام لگایا کرتے تھے اب وہ اس کا حصہ ہے؟ اور مولانا فضل الرحمان کے لیے خاص طور پر یہ بڑی حساس گھڑی بھی ہے کہ اگر واقعی حکومتی سطح پر یا سرکاری سطح پر اس قسم کی ڈیولپمنٹس ہو رہی ہے تو اس کو پس پشت کس طریقے سے رکھا جا سکتا ہے، اور کیا مولانا فضل الرحمان کی کنسرن سے یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں؟ یہ بڑا اہم سوال ہے. تو بہرحال اب سوشل میڈیا کے صارفین جو ہیں اس سوال کا جواب بھی ڈھونڈ رہے ہیں، اور وہ جمعیت علماء اسلام کے سربراہ مولانا فضل الرحمان سے یہ سوال بھی کر رہے ہیں کہ کیا اسرائیل کے ساتھ تعلقات آپ لوگ بڑھا رہے ہیں حکومتی سطح پر؟ اگر ایسا ہے تو پھر آپ کا جو نعرہ تھا عمران خان کے خلاف کہ وہ یہودی ایجنٹ ہے، وہ فلاں ایجنٹ ہے، جو کہ ہمیشہ سے ان کا تکیہ کلام رہا ہے، تو اس کا وہ کس قدر جواب دیں گے؟ بہرحال یہ تو ہو گئی جو اس وقت سوشل میڈیا پر بات چیت چل رہی ہے. دوسری طرف نواز شریف نے کل میڈیا سے گفتگو کی، اور اس میڈیا گفتگو میں ایک چیز تو مجھے سمجھ نہیں آئی. ایک شخص جو ہے جو خاص طور پر ماضی میں ججز جرنیل ISI کے حاضر سروس سربراہ کو ہدف تنقید کا نشانہ بناتے رہے، وہ سریعام برا بھلا کہتے رہے، اور نواز شریف کو آج انہوں نے لائیو ٹی وی پر خاص طور پر پاکستان ٹیلی ویژن پر بٹھایا اور ان کو دکھایا. اگر یہ بند کمروں میں جس طریقے سے NRO دیے گئے ہیں، یہ ان تمام NROs کی برکتیں ہیں جو اس وقت پاکستان کی عوام دیکھ رہی ہیں. اور ایک اور سوال بھی ہے کہ اگر بنیادی طور پر اگر آپ کو نواز شریف اب لانا پڑا ہے اس تمام تر صورتحال کنٹرول کرنے کے لیے تو مان لو آپ ہار، باخدا آپ ہار مان جائے، کیونکہ وہ شخص جنہوں نے ایک اپنے انقلابی ہونے کے بجائے انہوں نے ایک مرتبہ پھر سے بوٹ پالش کرنے پر ترجیح دی ہے، تو اس سے آپ یہ اخذ کر لیجئے کہ کم سے کم یہ شخص جو ہے اس سے تو کم یعنی جو اثر و رسوخ پاکستان میں پہلے بھی ہوتا رہا ہے سیاست میں طاقتور حلقوں کی جانب سے، اب مزید اس پر پختہ ہوگا. اور انہوں نے ایک معاہدہ ٹائپ کیا ہوگا. ڈیفینیٹلی وہ آج اقتدار میں ہے اور اس طریقے سے سب کچھ کر رہے ہیں اور ان کے فیور میں یہ تمام چیزیں ہو رہی ہیں. تو نواز شریف نے جناب کہا ہے کہ مجھے یہ جو فل بینچ ہے قبول ہوگا، اگر یہ 3 رکنی بینچ اس کیس کا فیصلہ کریں گے تو وہ ہمیں قبول نہیں ہوگا. نواز شریف نے کہا ہے کہ الیکشن سے متعلق کیس میں فل کورٹ کسی ٹرک یا ریڑھی والے کا نہیں بلکہ قومی مسئلہ ہے اور بینچ کا فیصلہ قبول نہیں کریں گے. لندن میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے نواز شریف نے کہا کہ ملک کی تاریخ نازک ترین دور سے گزر رہا ہے. الیکشن کمیشن کیس سے متعلق سب فل کورٹ بنانے پر متفق ہے کیونکہ یہ ٹرک یا ریڑھی والے کا نہیں بلکہ قومی مسئلہ بن چکا ہے، لہٰذا فیصلے زبردستی ٹونسٹی سے گریز کیا جائے. واضح رہے کہ جب ہمیں بینچ ہی قبول نہیں تو اس کا فیصلہ ہم کیسے قبول کر سکتے ہیں. نون لیگ کے قائد نواز شریف نے فل کورٹ کا فیصلہ سب کو قبول ہوگا اور ہمیں بھی اس پر اعتماد ہے، مگر 3 رکنی بینچ کی باتیں چل رہی ہیں، اس کے پیچھے جو عوامل کار فرما ہے انہیں قوم سمجھانے اور آنکھیں کھول کر دیکھے کہ اس کے ساتھ کیا مذاق ہو رہا ہے. نواز شریف نے ایک بار پھر کہا کہ قوم کو انہی بینچ کے فیصلوں نے تباہی کے دہانے پر کھڑا کر دیا اور آج بھی یہ مرضی کے فیصلے قوم پر ٹھونسنا چاہتے ہیں، مگر ہم پاکستان کو کسی بھی صورت تباہی سے دوچار نہیں ہونے دیں گے. اللہ تعالیٰ ایسے فیصلوں سے پاکستان کو بچائے. انہوں نے مزید کہا کہ پارلیمنٹ نے اپنی رائے کا اظہار کر کے عدالتی اصلاحات بل منظور کیا اور اب اسے منظوری کے لیے صدر مملکت کے پاس بھیج دیا ہے. ثاقب نثار دیگر ریٹائرڈ ججز قوم کو بتائے کہ مجھے کیوں نکالا تھا. ایک مرتبہ پھر سے انہوں نے یہ کہا کہ مجھے کیوں نکالا تھا. بھائی آپ بتائے آپ کو کیوں نکالا؟ آپ نے ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگایا، آپ نے پھر کہا کہ میں انقلابی ہوں، آپ نے کہا کہ یہ جو فیصلے کہاں سے ہوتے، آج آپ کہاں پر ہیں؟ آج آپ ایک مرتبہ پھر سے آپ نے ایکسیپٹ کر لیا کہ آپ کو نکالا گیا تھا، ان نے ٹھیک نکالا تھا کیونکہ ان کو معلوم تھا کہ آپ نااہل ہیں، نکٹو ہے، آپ پھر مل جائیں گے اور آج آپ مل گئے ہیں. آپ ایک مرتبہ پھر سے سمجھوتا کر کے اقتدار میں آ گئے ہیں، تو لہٰذا یہ سوال تو کم سے کم مت کیجیے. 2007 میں جب وزیر اعظم بنا تب کیا ایسے حالات تھے؟ ہمارے دور میں دہشت گردی ختم ہو گئی تھی. نواز شریف نے کہا کہ ماضی میں عمران خان کے حق میں فیصلے کر کے قوم کو مقروض کر دیا، آج $1 مانگنے پر مجبور ہیں. آج $1 مانگنے پر مجبور ہے. تو بہرحال انہوں نے ایک سوال کیا کہ کیا جنرل باجوہ کی باتوں پر کیا از خود نوٹس نہیں ہونا چاہیے؟ کیا جسٹس شوکت عزیز صدیقی کے ساتھ ہونے والے زیادتی اور میری سزا کے خلاف از خود نوٹس نہیں ہونا چاہیے؟ بہرحال یہ تمام چیزیں ہو رہی ہے اور از خود نوٹس کی باتیں چل رہی ہے، تو از خود نوٹس پر یہ حکومت اس وقت کڑی ہے اور یہ بات کر رہے ہیں کہ از خود نوٹس نہیں ہونا چاہیے. یہ اب تک کی جو اہم ڈیولپمنٹس تھی جس سے میں نے آپ کو آگاہ کیا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی. اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو
سبسکرائب نہیں کیا تو کائنڈلی سبسکرائب کیجیے، بیل آئکن کو پریس کیجیے تاکہ نہیں آنے والی اور لیٹسٹ اپڈیٹ سے آپ باخبر رہیں. شکریہ.